लोग सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट, जिला कोर्ट, उनका काम यह है कि हम जब पहुंचे, जो मजलूम है, जिसको दुख है, तकलीफ है, तो वो उसके इंसाफ करें। लेकिन हालिया दिनों में तकरीबन 24 पिटिशंस वहाँ मुख्तलिफ कोर्ट में जामा मस्जिद बनारस के खिलाफ दायर की गई, और क्लेम यही है कि ये मस्जिद नहीं है, ये तारीख में कभी मंदिर था और अब ये मंदिर को की कही जा रही है। एएसआई की रिपोर्ट जो पेश की गई है उस पर कोर्ट में बहस नहीं हुई। एएसआई की रिपोर्ट सही भी हो सकती है और गलत भी होगा, सिर्फ वहीं का नहीं है। असल में इस पूरे मसले को हम जब देख रहे हैं, अभी दिल्ली में हमने देखा कि मेहरौली के करीब में एक मस्जिद अकबर, जिसका केस भी कोर्ट में चल रहा है और पेशी होने वाली है, बगैर किसी इंफॉर्मेशन के उस मस्जिद को जमींदोज कर दिया। जामे मस्जिद बनारस जो ज्ञानवापी महल्ले में वाक़ है, इसलिए उसको ज्ञानवापी मस्जिद भी कहा जाता है। ये एक तारीखी मस्जिद है, कदीम मस्जिद है। तकरीबन 500 साल 600 साल से ये मस्जिद वहाँ आबाद है और पाबंदी के साथ वहाँ नमाज जारी है और आज भी वहाँ नमाजों का सिलसिला जारी है। मुसलमानों को पड़ोस में मंदिर होने से कोई शिकायत नहीं है और गैर मुस्लिम भाइयों को भी सदियों से वहाँ पड़ोस में मस्जिद होने पर कोई शिकायत नहीं रही है। लेकिन इन दिनों ये मसला ज़ेर बहस आ गया है। अब जो इंतज़ामी कमेटी है वो मस्जिद का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहती है और उस मस्जिद का जो साउथ सेलार है, जो मस्जिद ही का हिस्सा है, ऐसा नहीं होता है कि मस्जिद का तहखाने में कोई मंदिर हो और मस्जिद के बाला खाने ऊपर में कोई मस्जिद हो, ऐसा नहीं होता है। पड़ोस में तो हो सकते हैं। तो अब जो दुश्वारी पेश आ रही है वो दुश्वारी वो अदलिया में, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में जो बहस जारी है वो बहस है। लोग सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, जिला कोर्ट, उनका काम यह है कि हम जब पहुंचे, जो मजलूम है, जिसको दुख है, तकलीफ है, तो वो उसके इंसाफ करें। लेकिन हालिया दिनों में तकरीबन 24 पिटिशंस वहाँ मुख्तलिफ कोर्ट में जामा मस्जिद बनारस के खिलाफ दायर की गई है और क्लेम यही है कि ये मस्जिद नहीं है, ये तारीख में कभी मंदिर था और अब ये इसको मंदिर होना चाहिए। अब जो हालिया दिनों जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने जो जजमेंट दिया है, वो जजमेंट में ये बात बताई गई कि तकरीबन कई दिनों से 2013 तक वहाँ पर पूजा होती थी सेलार में, उसको बंद कर दिया गया था 1993 तक। जबकि हकीकत ये है कि उस सेलार में जो स्टोर रूम का काम करता है, वहाँ पर तारीख में आज तक ये फैसला होने तक कभी वहाँ पूजा नहीं होती थी। अब जो बात एएसआई रिपोर्ट की कही जा रही है, एएसआई की रिपोर्ट जो पेश की गई है उस पर कोर्ट में बहस नहीं हुई है। एएसआई की रिपोर्ट सही भी हो सकती है और गलत भी हो सकती है, दोनों के इम्कानात हैं। बाबरी मस्जिद के इशू में भी एएसआई की रिपोर्ट को अदालत ने तस्लीम नहीं किया था और एक दूसरा अदालत का ऑब्जर्वेशन था, इसलिए एएसआई की रिपोर्ट कोई बेस नहीं है। वो सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है, तो उसको भी एक हवा बनाकर पेश किया जा रहा है। ये जो फरीक है वहाँ इंतज़ामी कमेटी, वो चाहती थी कि हाई कोर्ट में जाके वो अपील करे, लेकिन जैसे ही फैसला हुआ सुबह होने से पहले उस पर अमल कर दिया जाए।
تو یہ جو ایڈمنسٹریشن کا جو اس میں رول ہے یہ خود بھی اس ایشو کو پورا مشکوک بنا رہا ہے. تو جو جوڈیشری کا اور جو ایڈمنسٹریشن کا جو پروسیس ہے اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ جامع مسجد بنارس کے حصے میں کورٹ کا جو رویہ ہے وہ رویہ وہ جو ہم انصاف کے تقاضے ہیں، جو عدالت کے تقاضے ہیں، جو قانون کے تقاضے ہیں، وہ اس کو پورا نہیں کر رہا ہے. یہ مسئلہ صرف وہیں کا نہیں ہے. اصل میں اس پورے مسئلے کو ہم جب دیکھ رہے ہیں، ابھی دلی میں ہم نے دیکھا کہ مہرولی کے قریب میں ایک مسجد ہے، مسجد اقوام، جس کا کیس بھی کورٹ میں چل رہا ہے اور پیشی ہونے والی ہے. بغیر کسی انفارمیشن کے اس مسجد کو زمین بوس کر دیا ہے. تھوڑے دنوں پہلے نیو دلی میونسپل کارپوریشن کی طرف سے سنہری باغ کی مسجد کا مسئلہ آیا، نوٹیفیکیشن دیا گیا کہ بھئی رکاوٹ، ٹریفک میں تکلیف ہو رہی ہے، اس لیے اس مسجد کو یہاں سے ہٹا دینا چاہیے. تو اگر اس پورے ان سب چیزوں کو جوڑ کر اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس سے ایسا لگ رہا ہے کہ مسجدوں کے تعلق سے، مقبروں کے تعلق سے جو ہمارا ایڈمنسٹریشن کا جو رویہ ہے اور جو ہمارا جوڈیشری کا جو رویہ ہے، وہ رویے میں وہ ان مسجدوں کو وہ مسجدوں کی شکل میں دیکھنے میں یا اس کے ساتھ انصاف کرنے میں وہ انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کر رہے. اس سے کمیونٹی میں تکلیف ہے، انریسٹ. اس لیے حکومت کی ذمہ داری ہے، پولیٹیشینز کی ذمہ داری ہے، میڈیا کی ذمہ داری ہے کہ ہم سب مل کر اس ملک کی بہتری کے لیے کام کریں. کورٹ کا کام صرف ڈیسیشن دینا نہیں ہے، کورٹ کا کام انصاف کرنا ہے. کمزور آدمی بھی ہے، مائنورٹی بھی ہے، اگر وہ حق پر ہے اور اس کی بات صحیح ہے تو کورٹ کو کہاں کھڑا ہونا چاہیے. یہ سوال ہمیں پریشان کر رہا ہے کہ کیا کورٹ ہمیشہ جو طاقت ہے یا جو میجورٹی ہے یا جس کے تعلق سے پروپیگنڈا کر دیا جا رہا ہے، کیا اس سے ہی ہمارے یہاں کی جوڈیشری متاثر ہو جائے گی یا وہ انصاف کی جو قدریں ہیں اس کو باقی رکھے گی. تو ملک کے مستقبل کے لیے مسئلہ صرف ایک مسجد دو مسجد کا نہیں ہے. کل مسئلہ کاشی کا ہے، کاشی کا چل رہا ہے، متھرا کا ہے، اور ایسے بہت سے مسئلے آئیں گے. تو ان سب میں ان فیصلوں سے لوگوں کو غلط راستہ ملے گا. اس لیے اس موقع پر ہم جوڈیشری سے تو جوڈیشری میں جائیں گے، وہاں بات کریں گے، لیکن جو عوام سے بھی ہم چاہتے ہیں، حکومت سے بھی چاہتے ہیں، پولیٹیشین سے بھی چاہتے ہیں کہ وہ ایسا ماحول بنائیں کہ باتیں ایویڈنس کی بنیاد پہ، پروف کی بنیاد پہ، حقائق کی بنیاد پہ، اس سب کے لیے ایک اصول طے کر دیا گیا. وہ اصول یہ ہے کہ 1991 پلیسز آف ورشپ ایکٹ یہ پارلیمنٹ نے پاس کیا ہے، اور اس میں یہ بات ہے کہ جو اسٹیٹس 15 اگست 1947 کو جس مذہبی مقام کا ہے وہی باقی کرے گا، وہی باقی رہے گا. یہ ایک بہت ہی بیلنسڈ ویو ہے اور اس ویو کے مطابق ہی آگے بڑھنا ہے. لیکن یہ قانون رہتے ہوئے بھی کیا ڈسٹرکٹ کورٹ، ہائی کورٹ اس قانون کے خلاف فیصلہ کر سکتی ہے؟ لیکن فیصلے ہو رہے ہیں. تو اس سے یہ لگ رہا ہے کہ خود عدالتیں ہمارے ملک کے بنائے ہوئے قانون کی پابندی نہیں کر رہی ہیں. ایک بہت ہی تشویشناک بات ہے. تو ہم سب پوری عوام، ہم سب اس بات کی کوشش کریں گے کہ ہم اپنا جو مدعا ہے، ہماری جو تکلیف ہے، جہاں تک ہو سکے ہم اس کو لوگوں تک پہنچائیں، اور عدلیہ کو، حکومت کو، حکمرانوں کو اور میڈیا کو ہم اپنی تکلیف پہنچائیں تاکہ ہم معاملات کو صحیح رخ پہ رکھ سکیں.